أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درس تجوید و قرآت کے نئے سبق کے ساتھ فقیر محمد مسعودی آپ کی خدمت میں حاضر ہے. تو آئیے آج ہم نئے سبق کی طرف چلتے ہیں. اور اس میں گزشتہ سبق میں ہم نے نون ساکن اور نون تنوین کے دو احوال پڑھے تھے. نون ساکن نون تنوین کے دو احوال, جن میں سے ایک تھا اظہار اور دوسرا اقلاب. نون ساکن اور نون تنوین کے احوال میں چار احوال تھے. راجہ صاحب در پڑھیے چاروں حال جو ہیں, نون ساکن اور تنوین کے چار حال کیا ہیں؟ نام یاد ہیں آپ کو؟ جی, بسم اللہ. نون ساکن اور نون اور تنوین کے احوال, اظہار, اقلاب, ادغام اور اخفاء. جی, پہلے سب سے پہلے اظہار پڑھیے. اظہار, اس کا معنی ہے البیان, یعنی ظاہر کرنا. اصطلاح قراء میں نون ساکن اور تنوین کے باب. جی, تو نون ساکن اپنے سے بغیر غنہ زمانی کے ظاہر کرنا, مثلا ینعقو عذاب علیم, اس کو اظہار حلقی اس لیے کہتے ہیں کہ حروف حلقی آ جاتا ہے نا جب نون ساکن کے بعد, تو پھر یہ ظاہر ہوتا ہے نون. اگر حروف حلقی نہ ہو تو پھر نون میں اظہار نہیں ہوتا. پھر کیا ہوگا؟ پھر اگر یرملون میں سے کوئی حرف آئے گا تو ادغام ہوگا, اور اگر با آئے گا تو اقلاب ہوگا, اور باقی 15 حروف آئیں گے تو اخفاء ہوگا, جس کی ہم تفصیل آگے بیان کرتے ہیں. ضیافت سجاد صاحب, آپ بیان کیجئے اقلاب. جی, اقلاب لغوی معنی ہے تحویل الشیء عن وجہه, یعنی کسی چیز کو اس کی حقیقت سے پھیر دینا. اور اصطلاح قرآن میں نون ساکن یا تنوین کے بعد با آ جائے تو نون ساکن اور تنوین کو میم سے بدل کر غنہ اور اخفاء کے ساتھ پڑھنا, جیسے میم بعدی سمیع بصیر. جی, ماشاء اللہ. یہ ہمارے ہاں تو نون ساکن کے بعد با آئے تو میم سے بدلتی ہے نا, اور آپ کے انگلش میں این کے بعد جی آ جائے نا تو وہ بھی یہی آواز دیتی ہے. جیسے یہ برمنگم آپ دیکھیں نا, وہ اخفاء کی آواز ہے, وہ اخفاء کی آواز ہے. ہاں, وہ اخفاء اسی طرح ہوتا ہے. جی حاجی صاحب, مظفر صاحب, آپ ذرا ادغام پڑھیے. ادغام لغوی معنی ہے ادخال الشیء فی الشیء, داخل کرنا شے کا شے میں, یعنی کسی چیز کو دوسری میں داخل کر دینا, اس کو ادغام کہتے ہیں. جی اچھا, یہاں پہ میں ایک چیز آپ کو بتا دوں کہ ہمیشہ کمزور چیز جو ہے نا وہ بڑی میں داخل ہوتی ہے. یعنی مدغم جو ہے نا, مدغم ضعیف ہوتا ہے, اور جس میں داخل ہوتا ہے وہ مدغم فی ہوتا ہے. جو چیز اپنے اندر داخل کرتا ہے, دیکھیں نا, کمزور بندہ ہوگا تو اس کو طاقتور اٹھائے گا, بچے کو بڑا اٹھائے گا, بچہ تو بڑے کو نہیں اٹھائے گا. اس لیے مدغم جو ہوتا ہے نا وہ ہمیشہ ساکن ہوتا ہے. متحرک جو ہے وہ قوی ہو جاتا ہے حرکت کی وجہ سے, اور جو ساکن ہے جزم. تو یہاں پہ یہ شرط آ گئی کہ ادغام کی شرط یہ ہے کہ مدغم ہمیشہ ساکن ہوگا. یا سجاد صاحب, ادغام کی شرط کیا ہے؟ کہ مدغم ہمیشہ ساکن ہوگا. ہاں, یہ اس کی زوری شرط ہے کہ مدغم ہمیشہ, یعنی پہلا حرف جو داخل ہونے والا ہے نا وہ ساکن ہوگا. اب پڑھیے حاجی صاحب ذرا اصطلاح قرآن میں. اصطلاح قرآن میں نون ساکن اور نون تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے کوئی حرف
اس طرح آئے کہ لفظ دو ہوں تو نون ساکن اور تنوین کو اس دوسرے حرف میں ملا کر تشدید کے ساتھ پڑھو. ماشاءاللہ. جی حافظ ظہیر صاحب ذرا آپ بھی پڑھ لیں یہ نون ساکن اور نون تنوین کا ادغام. حافظ ظہیر صاحب سمڑیال سے حافظ ظہیر صاحب آئے ہیں. جی جی پڑھیے. یہ اصطلاح قرا میں اصطلاح قرا میں نون ساکن اور نون تنوین کے بعد حروف یار ملوم میں سے کوئی حرف اس طرح آئے کہ لفظ دو ہوں تو نون ساکن اور تنوین کو اس دوسرے حرف میں ملا کر تشدید کے ساتھ پڑھو. اچھا اب یہاں پہ ذرا آپ سارا توجہ کریں, دو باتیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جب ادغام ہوگا نا ادغام تو یہ دو لفظوں میں ہوگا, یعنی ایک لفظ پہلے ہے اس کے آخر میں نون ساکن یا تنوین ہوگی اور اگلا حرف جو ہے اس کے شروع میں. یہ جو چھ رفع آپ کو نظر آ رہے ہیں نا, یا را میم لام واو نون, ان کو کہتے ہیں یرملون. بولیے آپ سب کیا کہتے ہیں؟ یرملون یرملون. ہاں اس کو حروف ادغام بھی کہتے ہیں کہ یہ نون ساکن کے ادغام کی وجہ بنتے ہیں. نون ساکن, یہ آواز کدھر سے آ رہی ہے؟ نون ساکن اور نون تنوین کے بعد اگر یا آ جائے, را آ جائے, میم آ جائے, لوم آ, لام آ جائے, واؤ آ جائے, نون آ جائے. اور دوسری شرط یہ تھی جو میں نے ابھی آپ کو بتایا ہے کہ یہ ساکن ہوں. یعنی ایک دو شرطیں ہو گئیں, ایک تو اگر ایک حرف ایک لفظ میں یہ دونوں حروف اکٹھے ہوں نون ساکن اور تنوین کے بعد حرف یار معلوم ایک لفظ میں آ جائیں تو ادغام نہیں ہوگا. جیسے دنیا, اب دیکھیں نون ساکن ہے بعد میں یا آ گیا ہے, دنیا کوئی دیا نہیں پڑتا, دنیا نہیں پڑتا, دنیا پڑھتے ہیں. وجہ اس کی یہ ہے کہ یہ حرف ایک ہے, لفظ ایک ہے. اگر لفظ دو ہوتے تو پھر انہوں نے ملنا تھا. دوسری یہ ہے کہ مدغم ہمیشہ ساکن ہوتا ہے, مدغم فی جس میں داخل ہوتا ہے وہ متحرک ہوتا ہے. تو دو شرطیں ہو گئیں, ایک تو لفظ دو ہوں, دوسری شرط یہ ہے کہ مدغم ساکن ہو اور مدغم فی متحرک ہو. حافظ سجاد صاحب سمجھا یہ بات کی؟ جی. یعنی دو شرطیں ہو گئی نا, ایک تو مدغم ساکن مدغم فی متحرک, دوسری شرط یہ ہے کہ لفظ دو ہوں گے. اچھا جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا ہے کہ دنیا ایک لفظ ہے ادغام نہیں ہوا, قنوان قوا نہیں ہوا کیونکہ لفظ ایک ہے, سنوان بنیان, ٹھیک ہے نا, یہ اظہار ہوگا. اور قرآن کریم میں ایسے لفظ صرف چار ہی ہیں کہ جو نون ساکن کے بعد حروف یرملون میں سے جو حروف آ رہے ہیں ایک لفظ میں, وہ قرآن پاک میں چار ہی لفظ ہیں جس کی تفصیل لگی ابھی آپ کے آگے آتی ہے. حاجی غزنفر صاحب یہ پڑھیے, نون ساکن اور تنوین کے ادغام کی تین شکلیں ہوں گی. نون ساکن جی. اور تنوین کے ادغام کی تین شکلیں ہوں گی. جی. نمبر ایک, نون ساکن اور نون تنوین کا ادغام واؤ اور یا میں ناقص ہوگا. کیا مطلب ہے ناقص کا؟ کہ مدغم اپنی ایک صفت پیچھے چھوڑ کر جب مل تو رہا ہے, مثلا کوئی بندہ کسی کے کاندھے پر سوار ہو جاتا ہے اور اپنی پگڑی پیچھے چھوڑ جاتا ہے یا اپنی سوٹی اسا پیچھے چھوڑ جاتا ہے, ٹھیک ہے نا. اسی طرح نون ساکن جب واؤ اور یا میں داخل ہوگا تو اپنا غنہ پیچھے چھوڑ جائے گا. جیسے میووال میووال اگر پڑھا جاتا ہے نا میووال, تو وہ ادغام تام تھا, اب غنہ نہیں مل رہا, غنہ نظر آ رہا ہے. میووال من یقول, اور تنوین کی مثال غشاوت ولہم. پھر پڑھیے جی صاحب. نمبر ایک, نون ساکن اور نون تنوین کا ادغام واؤ اور یا میں ناقص ہوگا. کیا مطلب ہے ناقص کا؟ یہ اپنی ایک صفت جو ہے وہ چھوڑ, مدغم اپنی ایک صفت پیچھے چھوڑ رہا ہے باقی اگلے حرف میں داخل ہو رہا ہے. بولیے مثالیں دیجیے. جیسے من یقول غشاوتم ولہم. ضیافت ظہیر صاحب آپ پڑھیے نمبر دو.
نون ساکن اور نون کا نون تنوین کا، نون تنوین کا ادغام، نون ساکن اور نون تنوین کا ادغام نیم اور نون میں مختلف فی ہوگا، یعنی اس فی ہی کا مطلب ہے، میری بات سنیں، فی ہی کا مطلب ہے اس میں مختلف اختلاف ہے، کچھ کہتے ہیں کہ یہ ادغام تام ہے اور کچھ کہتے ہیں ناقص ہے، یہ غور سے سنیے بات ساری، جو کہتے ہیں نا مم من، وہ کہتے ہیں یہ جو آپ کو غنہ نظر آ رہا ہے نا من نبیین میں، یہ غنہ مدغم کا نہیں ہے، من کی نون کا نہیں ہے، یہ من کے میم کا ہے، یا من نبیین میں جو غنہ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ پہلی نون کا نہیں ہے، یہ دوسری نون کا ہے، کیونکہ نون میم کے اوپر جب شد آ جائے تو پھر غنہ ہوتا ہے، لہذا یہ جو غنہ تو ہوگا، اختلاف اس بات پہ ہے کہ یہ غنہ مدغم کا ہے یا مدغم فی کا ہے، اختلاف اس بات کا ہے کہ یہ غنہ مدغم کا ہے یا مدغم فی کا ہے، اختلاف کس بات کا ہے کہ یہ غنہ جو ہو رہا ہے یہ پہلے حرف کا ہے یا دوسرے حرف کا ہے، سمجھائیے بات کی حفظ عرصہ، جی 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 راجا اپنا آفس جی، کیا کہنے صاحب آپ کیا کہنے لگے تھے؟ جی صاحب میں سن رہا تھا، اب سمجھ آ گئی آپ کو کہ مختلف فی کا مطلب کیا ہے، ٹھیک ہے، اچھا آگے پڑھیے نمبر تین، ہاں جی راجا صاحب آپ پڑھ لیں نمبر تین، جی بسم اللہ، نمبر تین، نون ساکن اور نون کا ادغام لام اور را میں تام ہوگا، جیسے جیسے مر ربہم، مر ربہم، مر ربہم مل لدنہ، آپ دیکھیں یہاں پہ آپ کو کوئی غنہ تو نظر نہیں آیا نا جو پیچھے نظر آ رہا تھا، جی جی، اب آپ ایسا ایک اور ہم ایک اور بات کرتے ہیں، اگر ہم کہیں گے نا ادغام کی کتنی شکلیں ہیں قسمیں ہیں، تو وہ تو آپ تین کہہ دیں جی، تین ہیں کہ نون ساکن کا ادغام واو اور یا میں ناقص ہے، نون ساکن کا ادغام نون اور میم میں مختلف فی ہے، اور نون ساکن کا ادغام را اور لام میں ادغام تام ہے، لیکن ایک اور تقسیم ہم کرتے ہیں کہ اگر نون ساکن کا ادغام چار حرفوں میں غنے کے ساتھ ہے، اس کس میں لام نہیں میم نون واو اور یا، چار حرفوں میں ادغام غنے کے ساتھ ہے، دو حرفوں کے اندر ادغام بغیر غنہ کے ہے لام اور را میں، جو چار اب پہلے ہم نے دو بیان کیے تھے نا واو اور یا، اب ہم نے اس میں دو اور شامل کر دیے ہیں نون اور میم، بھائی ادغام نون اور میم میں مختلف فی تو ہے لیکن غنے کے ساتھ تو ہو رہا ہے نا، تو اب ہم اس طرح کہیں گے کہ نون ساکن اور نون تنوین کا ادغام چار حرفوں میں غنے کے ساتھ ہوتا ہے، وہ ہیں چار حرف یا واو نون اور میم، اور لام اور را میں ادغام بغیر غنہ کے ہوتا ہے، تو یہ بعض کتابوں میں اس طرح بھی لکھا ہے جس طرح ہم نے یہاں بیان کیا ہے کہ ادغام کی تین شکلیں ہوں گی، نون ساکن کا ادغام، نون تنوین کا ادغام، واو اور یا میں ناقص ہو گیا، جب ہم ناقص اور تام کی بات میں پڑھیں گے نا تو پھر ہم تین قسمیں کریں گے کہ واو اور یا میں ناقص ہے، نون اور میم میں مختلف فی ہے، لام اور را میں تام ہے، اور جب ہم اس بات میں پڑھیں گے کہ ادغام غنہ کا کتنے میں ہے اور بغیر غنہ کے کتنے میں ہے، تو پھر آپ کہیں گے جی چار حرفوں میں ادغام غنے کے ساتھ ہے، دو حرفوں میں ادغام بغیر غنہ کے، یہ سمجھ آ گئی بات کی، ہاں بس یہی ہے یہاں تک آج ہم نے پڑھا ہے، کل آگے چلیں گے انشاءاللہ عزیز، آئیے اب ہم حدر کی طرف چلتے ہیں، جی راجہ صاحب آپ پڑھیے، ان اول الناس، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، راجہ زبیر، جی جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اول پڑھیے نا، ان اول الناس بابراهيم الذين اتبعوه وهذا النبي والذين امنوا
واللہ ولی المؤمنین. آپ کو آواز آ رہی جی کسی کو راجہ صاحب کی؟ يدلون إلا أنفسهم وما يشعرون يا پڑھئے. أهل الكتاب راجا صاحب پھر پڑھئے. إن أولى الناس بإبراهيم للذين تبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين ود الطائفة من أهل الكتاب لا يدلونكم وما يدلون إلا أنفسهم وما يشعرون يا أهل الكتاب لما تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. حافظ ظهير صاحب آپ پڑھئے یہی آیات. إن أولى الناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. حاني نكلي أبكي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين ودت طائفة من الكتاب لو يدلونكم وما يدلون إلا أنفسهم وما يشعرون يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون يا وقال الطائفة يا أهل الكتاب يا أهل الكتاب لم تلبسون يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون وقال الطائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. آخرة کی راہ کو بھی پر کریں. آخره لعلهم يرجعون. یہ آج پھر پڑھیں. وقال الطائفة راہ کی طرف توجہ دیں جی. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار وَاكْفُرُوا آخِرَهُ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. اس کی طرف ذرا توجہ دیں. اچھا را کے اوپر جی. کیانی صاحب آپ پڑھئے آگے. وَلَا تُؤْمِنُونَ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَن تَبِعَ دِينَكُمْ. یعنی صاحب آپ مد اصلی کو تھوڑا سا زیادہ لمبا کر دیتے ہیں. مثلا وَلَا اور إِلَّا یہ جیسے نیچرل ساؤنڈ ہوتی ہے نا ہمارے ہاں آ جا بیٹھ جا اس طرح. وَلَا إِلَّا وَلَا یہ لمبی ہو گئی ہے.
وَلَا تُؤْمِنُوا، یہ مد ہے، یہاں پہ لمبا کرنا پڑے گا، وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا، جی جزاک اللہ، وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَن تَبِعَ دِينَكُمْ قُلْ إِنَّ الْهُدَى هُدَى اللَّهِ أَن يُؤْتَى أَحَدٌ مِثْلَ مَا أُوتِيتُمْ أَوْ يُحَاجُّوكُمْ، جی يُحَاجُّوكُمْ عِندَ رَبِّكُمْ قُلْ إِنَّ الْفَضْلَ بِيَدِ اللَّهِ قُلْ إِنَّ الْفَضْلَ بِيَدِ اللَّهِ بِيَدِ اللَّهِ بِيَدِ اللَّهِ بِيَدِ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ يَخْتَصُّ بِرَحْمَتِهِ مَن يَشَاءُ والله ذو الفضل العظيم ومن أهل الكتاب من إن من یہ غنہ یہاں پر اخفاء ہے، من میں اظہار ہے، ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقدر، میں آپ کو بتاؤں، یہ دیکھیے حروف حلقی میں ان میں کون ہے، وَمِن کے بعد جو حمزہ ہے نا، حمزہ ہا عین ہا غین خا، یا من کے وَمِن کے بعد حمزہ آ گیا اہل، یہاں پر اظہار ہوگا غنہ نہیں ہوگا، پھر آگے من کے بعد پھر حمزہ ہے من ان، لیکن من کے بعد جو ان ہے اس میں اظہار نہیں اخفاء ہے، تا من ہو آگے ہا آ گیا ہے، یہ حروف حلقی ہے، یہاں پر بھی اظہار ہوگا، بِقِنْطَارٍ یہ ادغام ہو رہا ہے یہاں پر، جو جی آج ہی ہم نے پڑھا ہے کہ تنوین کے بعد یا نون ساکن کے بعد واو اور یا جو تو ادغام غنے کے ساتھ ہوگا، ٹھیک ہے، پڑھیے پھر اب، ومن اہل الکتاب، جزاک اللہ، ومن اہل الکتاب من ان تأمنہ بقنطاری یؤدیہ، بقنطاری یہ بھی ادغام ہے، بقنط یہ تو اخفاء تھا نہیں آگے، بقنطاری دو زیر کے بعد یا آ گئی ہے، ادغام ادغام ناقص، بقنطاری یؤدیہ الیک ومنہم من ان تأمنہ بدینہ بدینار اللہ بدینار اللہ بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل، غنا ميم ساكن ميم مشدد کے اوپر غنا ہوتا ہے، في الأميين سبيل، في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين، جي حافظ سجاد آگے پڑھیے، بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله
وما هو من عند الله، ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا، أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. حافظ زهير پھر آپ دوبارہ پڑھیے حافظ زهير وإذ أخذ الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة من کے اوپر اخفاء ہے لما آتيتكم پھر پڑھیے لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول صدق لما معكم لتؤمنن به ولا تنصرن ولا لام کو لمبا نہیں کرنا ولا تنصرن وَلَتَنْصُرُنَّهُ قَالَ أَأَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَى ذَٰلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُم مِّنَ الشَّاهِدِينَ فَمَن تَوَلَّى بَعْدَ ذَٰلِكَ فَأُولَٰئِكَ هم الفاسقون. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. صدق الله العظيم. آج کے سبق کا وقت تمام ہوا انشاءاللہ دوبارہ نئے سبق کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اجازت چاہتے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.